گفتگو کا ادب یہ بھی ہے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آتا ہے کہ اگر ہو سکے موقع ایسا ہم کو محسوس ہوتا ہے تو ہم کسی بات کو دہرا بھی دیں، کیونکہ اللہ کے رسول کی عام عادت تھی کہ آپ کو محسوس ہوتا کہ بات اہم ہے سمجھانا ہے تو آپ کسی بات کو تین دفعہ کہا کرتے. یہ بھی حدیث میں آتا ہے کہ کبھی کبھی لوگوں کو سنانے کے لیے آپ تین دفعہ سلام کیا کرتے تھے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ بات لوگوں تک نہیں پہنچی ہے تو اس بات کو پہنچانے کے لیے کوئی اچھا سا انداز اختیار کیجئے، چاہے وہ تین دفعہ یا دو دفعہ بات کو دہرائیں، یہ طریقہ بھی ہو سکتا ہے، یا وہ بھی طریقہ ہو سکتا ہے جو نبی نے ایک موقع پر اختیار کیا کہ ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو کوئی بات سمجھائی، اس حدیث میں آتا کہ آپ کو محسوس ہوا کہ یہ بات عورتوں تک نہیں پہنچی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے پاس گئے اور وہاں کھڑے ہو کر آپ نے عورتوں کو دوبارہ درس دیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمیں لگتا ہے کہ بات اہم ہے لوگوں تک پہنچنی ہے تو اس کے پہنچانے کا جو ہے بہتر سے بہتر جو انداز ہو سکتا ہے ہمیں اختیار کرنا چاہیے.